رحمت کی جو آیا اکبر میرا دل ہے اے جڑا پہلی لائن ہے نا قصیدے دی پہلی تے دوجی کیونکہ پڑھن والے کافی موجود ہیں اگر میرے کول وقت ہوئے تے ساری رات نہیں دو سطر پڑھتا رہے ہوں او ہشاری ہشاری محمد کی جو آیا اکبر بن کے تصویر محمد کی جو آیا اکبر جو آیا چہرے پہ رونق ہوے سارا مرشد حسین خوش شہزادہ ہے تے او دے مرید خوش نہ ہوئے ہو ہی نہیں سکتا بلکہ تصویر محمد کی جو آیا اکبر لاکھ شبیر نے زینب کو دکھایا اکبر ہاتھ بلند ہاتھ بلند ہاتھ اچھے بات ہے سارے چہرے پہ رونق رکھو میں شیر پر لگا ہویا کیا ہے لاکھ شبیر نے زینب کو دکھایا صرف تیری ہی نہیں میری بھی چاہت ہے یہی کبریا کی بھی بہت اہم ضرورت ہے یہی صرف سو کمر بھی ماند نظر آنے لگا اس نے یوں سے بھی کہیں خود میں ہی شرمانے لگا محمد یہ علی یہ ابو طالب ہے وادی حسن میں ہر ایک پہ یہی غالب ہے وادی حسن میں ہر ایک پہ یہی غالب ہے اس اوصاف سے اللہ نے سجایا اکبر چہرے میں پڑسا جڑے جشن چاہن تے مناون دے موڈ چن یا ویکھن دے موڈ چن یہ اسجد کی دعا اے میرے اکبر ہر پل قلب زاہد کی صدا ہے کہ دکھا دے کربل اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ اسجد کی دعا اے میرے اکبر ہر پل قلب زاہد کی دکھا دے کربل جتنے لوگوں نے بھی ہے جشن منایا اکبر